आज की स्टोरी एक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल की है जो कि सालों से बंद था। लेकिन मकामी लोगों का कहना है कि रात के वक्त इस स्कूल में कुछ हलचल महसूस होती है, कुछ साए नजर आते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे इस स्कूल में चलता फिरता माहौल है। कुछ ऐसे साए जो जिंदा ना हो, कुछ ऐसी हलचल जैसे चारों तरफ एक स्कूल का एनवायरनमेंट है मगर नजर कुछ भी नहीं आ रहा। और ये स्कूल है सियालकोट में और वहाँ के पूरे इलाके में हर बंदा इस बात से अच्छी तरह वाकिफ है और वो लोग बहुत एहतियात करते हैं रात के वक्त इस गवर्नमेंट स्कूल के पास से गुजरने में भी। और जो कोई भी कभी इस स्कूल के पास से भी गुजरा उसके साथ क्या हुआ, ये स्टोरी में मैं आपको आगे बताने वाली हूँ, जो सुनकर आपके रोंगटे ही खड़े हो जाएंगे। स्टोरी को शुरू करते हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। गांव के इस हिस्से में कोई जाना पसंद नहीं करता था। चारों तरफ सरसों और गंदम के खेत और बिल्कुल बीच में एक काफी पुरानी सी इमारत, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल। ये स्कूल तकरीबन 50 साल से बंद था। वहां के मकामी लोग कहते थे कि स्कूल बंद होने की कोई खास वजह तो नहीं थी, बस डॉक्यूमेंटेशन में इतना लिखा था कि वहां पर टीचर्स की काफी कमी है। लेकिन गांव के लोग अच्छी तरह से जानते थे कि वहां बात कुछ और ही थी, जिस वजह से वो स्कूल बंद कर दिया गया था। दिन के वक्त भी इस इमारत के पास से गुजरते हुए लोग बहुत ज्यादा डर महसूस करते थे। काफी कुछ अजीब महसूस होता था। जो कोई भी वहां से गुजरता था उसे एक अजीब सी कैफियत महसूस होती थी। उस इमारत के टूटे हुए शीशे, झूलती हुई खिड़कियां और दीवारों पर मिट्टी के हाथों जैसे निशानात बने हुए थे, छोटे छोटे, जैसे कि वहां के छोटे छोटे बच्चों के हाथों के निशान। ऐसे निशान जो बारिश के बाद भी मिटते नहीं थे। लेकिन असल खौफ तो रात को शुरू होता था। गांव के किसान जो फजर से पहले खेतों की तरफ जाते थे, अक्सर वो लोग कहा करते थे कि स्कूल के अंदर से बच्चों के हंसने की आवाजें आती हैं, बच्चों की चहल पहल सुनाई देती है। और कुछ लोग कहते थे कि उन्होंने स्कूल के अंदर बजने वाली घंटी तक सुनी है, जबकि स्कूल में तो कोई घंटी ही नहीं थी। वो स्कूल तो 50 साल से बंद था। अगर उसमें कुछ ऐसी चीज भी होगी तो अब तक गल सड़ के खत्म हो चुकी होगी। एक किसान जो कि वहीं पर रहता था और स्कूल से काफी करीब उसका घर था, वो कहता था कि मैंने खुद देखा है कि रात के एक पहर में स्कूल की क्लासेस में लाइटें खुद ब खुद जलती हैं और फिर अचानक से सब अंधेरे में डूब जाता है। लेकिन कोई भी रात को इस रास्ते से गुजरने की हिम्मत तक नहीं करता था। अब यहाँ पर दो दोस्त, एक का नाम फरहान और दूसरे का नाम जुबैर, ये दोनों शहर से जाते हैं अपनी छुट्टियां गुजारने के लिए गांव। अब जब वहां पर गांव जाकर उन्हें इस स्कूल के बारे में पता चलता है तो वो लोग यकीन ही नहीं करते इस बात का कि ऐसा भी कुछ है यहाँ पर, क्योंकि वो शहर के लड़के थे और गांव की इन बातों को पुराने लोगों का पुराना यकीन कहकर टाल दिया और काफी हंसे इस बात को सुनकर, और देहाती लोगों की देहाती कहानियां बोलकर खूब इस बात का मजाक उड़ाया और कहने लगे चलो देखते हैं कि आज वहां ऐसा क्या है। उन दोनों ने प्लान बनाया कि आज हम वहां जाके देखेंगे। वैसे भी इस तरह की चीजें शहर में तो दिखाई देती नहीं है, चलो गांव में कुछ एंटरटेनमेंट ही हो जाएगा। इस सोच के साथ उन लोगों ने प्लान किया और फिर वो लोग रात को वहां पर चल दिए। और वही थी उनकी सबसे बड़ी गलती। मगरिब के बाद स्कूल की तरफ चल पड़े वो लोग। आसमान पर बिल्कुल अंधेरा था और खेतों में बहुत तेज हवा चल रही थी और ऐसा महसूस हो रहा था कान के पास जैसे कोई सरगोशी कर रहा है। हवा काफी तेज थी, इस बात पर उन लोगों ने ध्यान ही नहीं दिया। जैसे जैसे वो लोग स्कूल के करीब बढ़ते जा रहे थे वैसे वैसे हवा काफी तेज होती जा रही थी और ऐसा लग रहा था कि हवा में कोई आहिस्ता आहिस्ता कुछ बोल रहा है। स्कूल के दरवाजे पर पहुंचे तो स्कूल का दरवाजा जंग आलूदा, टूटा हुआ और लटका हुआ था, लेकिन बंद था। जैसे ही वो करीब पहुंचे तो दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद खुलने लगा। अब इन लोगों ने सोचा कि हो सकता है कि हवा तेज चल रही है इसलिए दरवाजा खुल रहा है, क्योंकि ये लोग मेंटली प्रिपेयर थे कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बस एक स्कूल है जो सालों से बंद पड़ा है और लोगों ने उल्टी सीधी बातें यहाँ के बारे में कहना शुरू कर दी। इसलिए वहां पर होने वाली पहली पैरानॉर्मल एक्टिविटी पर उन लोगों ने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। कोई भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं था और सब अंदर जाने के लिए बिल्कुल रेडी थे। अब वो लोग अंदर एंटर होते, एक अजीब सी बदबू थी अंदर, नमी की, पुरानी लकड़ियों की,
اور پرانی مٹی کی۔ اب وہ لوگ اس اسکول کے صحن کے پاس سے گزرتے ہیں۔ صحن ایسا تھا جہاں سے ہر کلاس کی کھڑکی نظر آ رہی تھی۔ اس صحن میں سے اگر کوئی بندہ گزرتا ہوا جائے تو ہر کلاس کی کھڑکی میں سے اندر جھانکتا ہوا چلا جائے۔ اس کے اندر کا منظر بالکل کلیئر نظر آ رہا تھا۔ کلاسز میں جو بلیک بورڈز تھے ان پر اب بھی گنتی لکھی ہوئی تھی، کہیں پر الف بے لکھا ہوا تھا، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے یہاں پر روزانہ کی بیسس پر کلاسز لگتی ہیں، کیونکہ بلیک بورڈ پر جو چیزیں لکھی ہوئی تھی وہ بالکل تر و تازہ تھی، جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی کسی نے لکھی ہو۔ اب وہ یہ سب کچھ دیکھ کر آبزرو کرتے ہوئے جا رہے تھے کہ پیچھے سے اچانک چوک رگڑنے کی آواز آئی۔ سب نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، پیچھے بلیک بورڈ پر خود بخود کچھ لکھا جا رہا تھا۔ بلیک بورڈ کے پاس ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی چھوٹا بچہ کھڑا ہو، کیونکہ وہ پرائمری اسکول تھا، پرائمری گورنمنٹ اسکول، اور وہاں پر سارے چھوٹے بچے ہی پڑھا کرتے تھے سالوں پہلے۔ جب ان کی نظر وہاں پر پڑی تو وہاں پر انہیں اندھیرے میں ایسا لگا کہ جیسے کوئی چھوٹا بچہ کھڑا ہے۔ ان کے ہاتھ میں ٹارچ تھی۔ جب ان لوگوں نے وہاں پر ٹارچ کی روشنی ڈالی تو وہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہاں پر ایک چھوٹا بچہ کھڑا تھا، اور اس کی اتنی بڑی بڑی آنکھیں تھیں اور وہ پھٹی آنکھوں سے ان کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ بالکل سفید۔ وہ لوگ اس چیز کو دیکھ کر ایک دم سے ڈر گئے۔ اس بچے کو دیکھنے کے بعد انہیں اچھی طرح سے یقین ہو گیا تھا کہ یہاں کے لوگوں کی باتیں بالکل سچ ہیں، کیونکہ اتنی رات کو کوئی انسان کا بچہ تو اس سنسان ویران جگہ پر آ نہیں سکتا۔ اب ان لوگوں نے وہاں سے بھاگنا چاہا تو دروازہ ہو گیا بالکل بند، اور یہ اسکول میں کافی اندر جا چکے تھے۔ اسکول کافی بڑا تھا۔ جیسے جیسے یہ آگے جا رہے تھے اب بہت ساری چیزیں ان کے سامنے آتی جا رہی تھیں۔ ان لوگوں نے اپنے حواس پر کافی قابو پایا، اور دونوں نے ایک دوسرے کو سمجھایا کہ کچھ نہیں، ہم یہاں سے آرام سے نکل جائیں گے۔ اس کے بعد ان لوگوں کو اسکول کے چاروں طرف سے آوازیں آنے لگی، جیسے وہاں پہ کافی سارے بچے کھیل رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں۔ اسکول کی گھنٹی اچانک سے بجنے لگی، اور وہاں پر اسکول کے جس گراؤنڈ میں یہ لوگ کھڑے تھے وہاں پر فٹ بال زور سے آ کر ریحان کے شولڈر پر لگی۔ اسے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو پیچھے دیکھا کہ 4 بچے کھڑے ہیں۔ بچے کیا تھے؟ وہ سائے تھے۔ اندھیرے میں بالکل بلیک سائے نظر آ رہے تھے۔ جب ان لوگوں نے دیکھا تو پیچھے سے بچوں کی آواز آئی کہ یہاں کیوں آئے ہو؟ یہ تو ہماری جگہ ہے، یہاں کیوں آئے ہو؟ اب یہاں پر ان لوگوں کی حالت کافی خراب ہو گئی۔ اب ان لوگوں نے یہاں سے بھاگنا چاہا۔ دروازہ کافی دور تھا۔ اب جیسے ہی لوگ وہاں سے بھاگنے لگے اور جیسے ہی مڑے، ان کو ایسا لگا کہ کوئی قوت انہیں پیچھے کی طرف کھینچ رہی ہے۔ یہ لوگ چیخ رہے تھے، چلا رہے تھے، لیکن وہ اسکول کھیتوں کے بالکل بیچ میں تھا۔ آس پاس جو گھر تھے وہ کافی دور تھے، ان کی آواز ان تک پہنچ ہی نہیں سکتی تھی، یعنی آس پاس ایسا کوئی بھی نہیں تھا جو ان کی مدد کر سکے۔ وہ چیخ رہے تھے، چلا رہے تھے، اور بڑی مشکل سے وہ کسی طرح چیختے چلاتے دروازے تک پہنچے۔ جیسے ہی وہ دروازے تک پہنچے، دروازہ اتنا ٹائٹ بند ہو چکا تھا کہ وہ کھل ہی نہیں رہا تھا۔ دروازہ تھا تو ٹوٹا ہوا، لیکن اس وقت وہ سختی سے بند تھا، وہ کھل ہی نہیں رہا تھا۔ وہ زور زور سے دروازے پر مارنے لگے کہ کسی طرح سے دروازہ کھل جائے، مگر دروازہ کھل ہی نہیں رہا۔ دروازہ اتنا اونچا نہیں تھا تو ریحان نے کوشش کی کہ کیوں نہ ہم لوگ اس دروازے کے اوپر چڑھ کر یہاں سے جمپ کر۔ لہٰذا ان لوگوں نے دروازے کے اوپر چڑھنا شروع کیا، اور پیچھے جو سائے تھے وہ تیزی سے ان کی طرف بڑھ رہے تھے۔ جیسے ہی وہ دروازے کے اوپر چڑھ گئے اور انہوں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو آگے کا منظر بڑا ہی خوفناک تھا۔ اسکول کا پورا گراؤنڈ فل تھا، اور وہاں پر چھوٹے چھوٹے بچوں کے سائے تھے۔ تقریباً وہ سائے ہوں گے کوئی 200 کے قریب۔ اتنے سارے سائے جیسے وہاں پہ بہت سارے چھوٹے چھوٹے بچے کھڑے ہوں، اور وہ شور کر رہے تھے، اتنا شور تھا، اور وہ ایک ہی بات بول رہے تھے کہ ہم تمہیں جانے نہیں دیں گے، یہ ہماری جگہ تھی اور تم یہاں کیوں آئے۔ ان لوگوں نے جلدی سے وہاں سے جمپ کی اور وہ اسکول سے باہر نکل گئے، اور وہاں سے گرتے پڑتے بھاگے۔ اسکول سے کافی آگے آ گئے تھے اور کھیتوں میں آ کر بے ہوش ہو گئے۔ اور وہاں پر جب وہ لوگ بے ہوش ہو گئے تو وہاں سے گزرنے والے کسانوں نے ان کو دیکھ لیا۔ وہ اکثر وہاں پر گزرا کرتے ہیں رات کو، اسکول کی حد سے کافی دور آ چکے تھے۔ جب لوگوں نے وہاں ان کو دیکھا تو پھر وہ ان کو اٹھا کر لے کر آئے، اور ان کی حالت کافی خراب تھی۔ لیکن اس کے بعد ان لوگوں نے توبہ کر لی کہ کبھی بھی اس طرح کا کوئی ایڈونچر کرنے کے لیے نہیں نکلیں گے، کیونکہ یہ بہت زیادہ رسکی چیز ہے۔ وہ اسکول آج بھی بند ہے، اور اب تو وہ اسکول بہت زیادہ مشہور ہو گیا ان دونوں لڑکوں کی اس حرکت کے بعد سے۔ ان لوگوں نے ہوش میں آنے کے بعد اپنے ساتھ ہونے والی ساری پیرانارمل ایکٹیویٹیز کے بارے میں سب کو بتایا،
سب نے ان کو کافی ڈانٹا بھی تھا کہ جب آپ کو یہ بات پہلے بتا دی تو آپ کو وہاں نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن یہ تھے گاؤں کے لڑکے اور وہ لڑکے جو ان بات کو مانتے ہی نہیں اور انٹرٹینمنٹ کے لیے یہ لوگ وہاں پر گئے تھے۔ خیر یہ سٹوری تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، لیکن اگر آپ کی سراؤنڈنگ میں، آپ کے ایریا میں ایسی کوئی بھی پیرا نارمل ہانٹڈ بلڈنگ ہو، تو اس کے بارے میں کوئی بھی انسیڈنٹ ہو یا کوئی بھی ایسی ہارر سٹوری ہو تو اسے میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ میں اپنے چینل پہ آپ کی اس سٹوری کو بھی شیئر کروں گی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ہیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔